या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ लोगों, उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया, तुमसे पहले वालों को पैदा किया, ताकि तुम मुत्तकी परहेज़गार में बन जाओ। इस तरह से दुनिया में इंसान का आने का मकसद अल्लाह ताला सूरह ज़ारियात में कहता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन और इंस को महज मेरी इबादत के लिए पैदा किया है। मेरे भाइयों, हम तमाम मुसलमानों को बखूबी हम वाकिफ़ है कि हम किस मकसद से पैदा किए गए हैं, और तमाम लोग को ये भी मालूम है कि जब इंसान कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार सच्चे दिल से इकरार करता है, दिल से तस्दीक करता है, कलमे शहादत की गवाही देने के बाद इस्लाम का जो दूसरा अरकान है वो है सलात, नमाज है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है। जब इंसान नमाज की पाबंदी रखता है तो ये अल्लाह का वादा है, चाहे इंसान शराबी हो, चाहे इंसान ज़िनाकार हो, चाहे इंसान कबीरा गुनाहों में मुलव्विस हो, तो इंशाअल्लाह ताला जब इंसान 5 वक्त की नमाज की पाबंदी रखता है तो इन गुनाहों से बचने की ज़रूर कोशिश करता है, और वो शर्मिंदा हो जाता है और ज़रूर व ज़रूर गुनाहों से बच जाता है। हमें से कई लोग देखते हैं, साल में एक बार रमज़ान आता है तो रमज़ान के अंदर कई लोग अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े भी रखते हैं, नमाज की पाबंदी भी होती है। कभी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के तौफीक से रमज़ान में उन लोगों को अल्लाह हिदायत देता है तो रमज़ान के बाद भी जो सना वो लोग नमाज के पाबंद और जो सना कबीरा गुनाहों से बच जाते हैं। मेरे भाइयों, ये कुरान की जो आयत है, आप इस पर जब गौर करेंगे तो आपको इसका यही मफ़हूम मालूम होगा कि जब इंसान नमाज की पाबंदी रखेगा तो कबीरा और गुनाहों से इंशाअल्लाह कबीरा और सगीरा गुनाहों से बच सकता है। उसी तरह से मेरे भाइयों, हम मुसलमानों में कई लोग कलमे को इकरार करें लेकिन नमाज की पाबंदी नहीं रखते। अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ अल्लाह के रसूल सफ़र में जा रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक झाड़ की टहनी पकड़ी और उसे हिलाया। पतझड़ का मौसम था, झाड़ की टहनी पकड़ी और उसे हिलाया तो उससे पत्ते झड़ने लगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, है अबू ज़र ग़फ़ारी, तुम देख रहे हो इस झाड़ के टहनी के पत्ते किस तरह से झड़ रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मुसलमान दिन में 5 वक्त की नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाहें ऐसे ही झड़ते हैं जैसे पत्ते झड़ते हैं। अल्लाह अकबर। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक हदीस में फरमाते हैं कि सहाबा के मजलिस में बैठे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सहाबा बताओ, तुम आपके घर से दरवाजे से कोई नहर जा रही हो, तुम उसमें दिन में 5 वक्त गुस्ल किया है, क्या आपके जिस्म पे मैल बाकी रहती है? तो सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, जिस्म पर मैल बाकी नहीं रहती। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उसी तरह कोई मुसलमान दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करता है तो वैसे ही गुनाहों से पाक हो जाता है। और मेरे भाइयों, नमाज की फजीलत के बारे में कई हदीस अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। इसी तरह कोई इंसान जानबूझ के नमाज भी छोड़ता है, उसके भी नुकसानात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिरत के दिन जो इंसान नमाज नहीं पढ़ता, अल्लाह ताला उसे ऐसा अज़ाब देगा जैसा कि एक फरिश्ते उसके लिए मुक़र्रर कर देते हैं अज़ाब के लिए। एक बड़ा पत्थर लेके उसके सर पर मारा जाता है, फजर से लेके ज़ोहर तक मारा जाता है। अगर सब आदमी नमाज ज़ोहर की भी नहीं पढ़ा, असर की भी नहीं पढ़ा, तो फरिश्ते उसी तरह से अज़ाब देते जाते हैं। और सबसे बड़ी चीज़, सबसे बड़ी बदकिस्मती है उस बेनमाजी के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेनमाजी का आखिरत के दिन ठिकाना उसके साथ होगा जो जहन्नमी है, जो फिरौन, हामान, नमरूद, इसके साथ उसका ठिकाना होगा। और एक जो हदीस में आपके सामने पढ़ा, उसमें तो वाज़ेह अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मन तरका सलाता मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ा गोया उसने कुफ्र किया। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी वईद है मेरे। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है
ہم میں کئی مسلمان بہنیں، مسلمان بھائیوں نماز سے اتنی غفلت برتتے ہیں کہ اذان جب ہوتی ہیں تو اپنے اپنے سیریلوں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ پہلے کے درس میں بھی شیخ نے بتایا ہے کہ جب اذان ہوتی تو والیوم کم کر دیتے ہیں، جیسے ہی اذان لا الہ الا اللہ ہو جاتی تو والیوم بھی بڑھا دیتے ہیں۔ خاص کر اپنے نوجوان انڈیا پاکستان کا میچ ہو یا کہیں دوسرا میچ ہو تو اسی میں مشغول ہو کر نماز جیسی اہم عبادت، نماز جیسی اہم رکن کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ہم ہمارے دل و دماغ میں یہ جان لینا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر میں جا رہے تھے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیں، اے عمر بتاؤ کہ تم سب سے زیادہ کس سے محبت کرتے ہو؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا پہلے میری جان سے، اس کے بعد آپ سے محبت کروں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی تم کامل ایمان والے نہیں گے۔ اللہ اکبر۔ عمر جیسے ہستی کو اللہ کے رسول نے یہ الفاظ کہا۔ تو پھر ساتھ ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میں اللہ کے رسول سب سے زیادہ محبت میں آپ سے، اس کے بعد میری جان سے۔ تو اللہ کے رسول نے کہا اب تم کامل ایمان والے ہوں گے۔ میرے عزیز محترم، دنیا کے اندر اسی طرح سے اس قرآن سورہ آل عمران کی آیت ہے فَإِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر سب تم اللہ کے رسول سے محبت، اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کرو۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے تو گویا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی محبوب بندے۔ تو میرے عزیز دوستوں، دنیا کا کون سا بھی معاملہ ہو، جب کبھی بھی ہم یہ دیکھیں کہ پہلے اللہ اس کے رسول کو امپورٹنس ہے، ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ، ہمارے اہل و عیال، ہمارے رشتے دار، ہمارے بیٹے، ہمارے تمام اولاد سے زیادہ، سب سے زیادہ محبت کے حقدار کوئی ہے تو اللہ اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے عزیز، خاص کر میں آپ لوگوں کے سامنے نماز کے بارے میں بتا رہا تھا تو آپ تمام لوگ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ جو سنا نماز کی پابندی رکھیے، نماز کسی حال میں مت چھوڑیے، اس لیے کہ وہ سخت حدیث ہے۔ عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اپنے کتاب کے اندر فتاوی میں، کہتے ہیں شوہر نماز نہیں پڑھتا تو بیوی کو چاہیے کہ وہ طلاق دے دے۔ اور اتنے سخت جملے آپ نے کہا کوئی بے نمازی مر جاتا ہے تو اسے یہ حق نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا کیا جائے۔ اور کئی ایسے واقعات اور کئی ایسے فتاوے ہیں جو جناب علماء کرام نے لکھا ہے۔ اسی لیے آپ لوگ سے عزمن گزارش ہے کہ آپ لوگ نماز پابندی سے پڑھیے اور بجماعت نماز پڑھنے کی آپ کوشش کریے۔ نماز کی فضیلت کے سلسلے میں اور ایک حدیث میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ خاص کر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو انسان عشاء اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھتا ہے گویا اس نے رات پوری عبادت کی۔ اللہ اتنی بڑی فضیلت الحمدللہ آپ علیہ وسلم نے کہا کوئی انسان عشاء کی نماز اور فجر کی نماز بجماعت ادا کیا گویا کہ وہ پوری رات عبادت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی انسان فجر کی نماز بجماعت سے پڑھ لیتا ہے تو وہ اللہ کے ضمن میں آ جاتا ہے، اللہ اپنے ذمہ داری میں لے لیتا ہے۔ سعودی عرب میں ایک صحیح واقعہ ہوا اس سلسلے میں، ایک شخص جو فجر کی نماز پڑھ کے جا رہے تھے اپنے گھر کو، تو پیچھے سے ان کو ایکسیڈنٹ ہو گیا اور دیکھنے والے کہتے ہیں کہ ان کی گاڑی 2-3 بار پلٹی ماری۔ جب تمام لوگ خرید گئے کہ دیکھیں گے کہ کیا حال ہے تو الحمدللہ بسلامت جو ہے سنا انہوں دروازہ کھول کے باہر نکلے، بس اپنے لباس کو جو سنا جھٹک رہے تھے۔ دیکھنے والے نے کہا کہ بھائی آپ کی گاڑی تو 2-3 بار پلٹی ماری لیکن آپ کو کچھ نہیں ہوا، تو وہ شخص کے الفاظ یہی تھے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو انسان فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ اللہ کی ضمن میں آ جاتا ہے۔ الحمدللہ مجھے اللہ بچا لیا، میں اللہ کے ذمے میں ہو گیا، مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ ایسے کئی واقعات ہیں الحمدللہ۔ تو آپ لوگ تمام لوگ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ نماز پابندی سے پڑھیے، بجماعت آپ لوگ نماز پابندی سے پڑھیے۔ اور ایک اللہ کے رسول نے ایک وعید بھی بتائی ہے نماز کے سلسلے میں، جو انسان فجر اور عشاء کی نماز میں سستی اور جاہلی کرتا ہے وہ جو سنا منافقوں کی نشانی ہے، جو تاخیر سے آتے ہیں اور سستی کرتے ہیں تو جو سنا منافقین کی نشانی میں بتا دیا گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ میرے بھائیوں، انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے سامنے جو سنا آپ کے سامنے کچھ قرآن و سنت کی روشنی میں باتیں رکھیں گے۔ تو انشاءاللہ اس کے بعد آج کا جو موضوع ہے بہت بہترین موضوع ہے، خصوصاً جو اہل ایمان ہیں
جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں ان لوگوں کو دلچسپ یعنی بہت ہی اہم موضوع ہے. تو موضوع کا نام ہے کامیاب کون. کون دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوگا اور کون ناکام ہوگا. اس سلسلے میں جناب رحمۃ اللہ صاحب کو منور صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے موضوع پر قرآن و حدیث